جس نے اللہ سے مانگا نہیں کچھ اپنے لیے، جس نے اللہ سے مانگا نہیں کچھ اپنے لیے، جس نے اللہ سے مانگا نہیں کچھ اپنے لیے، وہ علی رب سے تجھے مانگ رہا ہے غازی، وہ علی رب سے تجھے مانگ رہا ہے غازی، چودہ صدیوں سے ہے محفوظ تیری تشنا نبی، چودہ صدیوں سے ہے محفوظ تیری تشنا نبی،